अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सन खैरियत से। आज जरा जिस वीडियो में रिएक्शन देने आ रहे हैं, तहसील इल्म चैनल का नाम है। इस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को ये पूरा एंड तक देखिए। बहुत बेहतरीन वीडियो है ये और इबरतनाक वीडियो है। एक ऐसा बादशाह दुनिया में गुजरा है जिसने 400 साल हुकूमत की और मुसलमानों का पक्का दुश्मन था। वो कौन था वो बादशाह? और अल्लाह ताला ने एक लंगड़े मच्छर के जरिए उसकी मौत करवा दी। एक लंगड़ा मच्छर, जो मच्छर आज तक हम लोग मारते हैं, तो वो कौन है बादशाह? नमरूद। तो उसकी पूरी कहानी हम लोग सुनेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो को एंड तक देखिएगा आप, और वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को। तो आइए बिना देरी के पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमरूद बादशाह की पूरी कहानी सुनते हैं। कैसा बादशाह था, किस तरह से उसने जुल्म किया मुसलमानों के ऊपर, और बहुत जालिम बादशाह था, और अल्लाह ताला ने किस तरह से एक लंगड़े मच्छर से उसको मरवा दिया। चलिए आइए बिना देरी के पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, उसके बाद हम लोग बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला एक ऐसा बदबख्त और जालिम बादशाह जिसको अल्लाह ताला ने एक लंगड़े मच्छर के हाथों कत्ल करवा दिया। दुनिया के इतिहास में ऐसे बहुत सारे बदबख्त और जालिम बादशाह गुजरे हैं जिनको उनकी दौलत और बादशाहत के नशे ने घमंडी बना दिया और वो ख़ुद को खुदा कहलवाने लगे और खुदाई का झूठा दावा कर बैठे। और फिर अल्लाह ताला ने, जो इस कायनात का असल मालिक है और जो वहदहु ला शरीक है, उसने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया। इनको ऐसी इबरतनाक मौत दी जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता, और इन झूठे खुदाओं को दुनिया से मिटा दिया। मेरे दोस्तों, खुदाई का दावा करने वाले बदबख्तों में से एक नाम नमरूद का भी है। दोस्तों, नमरूद शहर बाबिल का बादशाह था जिसने खुदाई का दावा किया था। इसका नाम नमरूद बिन कनान बिन कौस बिन शाम बिन नूह था। दुनिया में सिर्फ 4 ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है, जिनमें से 2 बादशाह ऐसे थे जो मुसलमान थे, जिनमें से एक का नाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और दूसरे का नाम हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम है। और 2 काफिर बादशाह ऐसे थे जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की। उनमें से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर था। मेरे दोस्तों, रिवायात में आता है कि नमरूद ने पूरी दुनिया पर 400 साल तक हुकूमत की। यह बड़ा जालिम बादशाह था और इसके ज़माने में बुतों की पूजा आम थी। लोग अल्लाह ताला को एक मानना छोड़कर बुतों की पूजा किया करते थे। इस नमरूदी ज़माने में शिर्क इस तरह फैला हुआ था कि सारे नमरूदियों ने अपने खुदाओं के तौर पर बहुत सारे बुत बनाए हुए थे जिनकी ये लोग पूजा किया करते थे। और इधर नमरूद ने भी खुदाई का दावा किया हुआ था। ये खुद को खुदा कहलवाता और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता। इस बदबख्त कौम की तरफ अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेजा। कुफ्र, शिर्क और बुतों के पूजने के इस ज़माने में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो अकेले शख्स थे जो अल्लाह ताला के एक होने पर ईमान रखते थे और बुतों की बजाय अल्लाह ताला को असल खुदा मानते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब नमरूद कौम को बुतों की पूजा करते हुए देखा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूदियों को एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया। लेकिन नमरूदी कौम ऐसी बदबख्त कौम थी कि अपने कुफ्र और शिर्क से ना रुकी और उसी तरह बुतों की पूजा करती रही। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनके झूठे खुदाओं को झूठा साबित करने के लिए उस जगह पर गए जहाँ पर इनके सारे बुत पड़े हुए थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके सारे बुतों को चुपके से तोड़ दिया और उसका इल्ज़ाम उनके बड़े बुत पर लगा दिया। नमरूदी जब अपने इबादत घर में वापस आए तो उन्होंने अपने सारे खुदाओं को टूटा हुआ देखा। नमरूदी चूँकि जानते थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो अकेले शख्स हैं जो बुतों के ख़िलाफ़ बातें करते हैं और बुतों की बजाय खुदा की इबादत करने का हुक्म देते हैं, लिहाजा वो समझ गए कि ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। तो नमरूदियों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का प्लान बनाया। चुनांचे सारे नमरूदी नमरूद के पास गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने के लिए कहा। चुनांचे सारे नमरूदियों की ये बात सुनकर नमरूद ने यह हुक्म दिया कि एक जगह पर आग जलाई जाए और उस आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। लिहाजा नमरूद के हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। कई दिनों तक बहुत सारी लकड़ियों को जमा किया गया और उसमें आग जलाई गई और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग के अंदर डाल दिया गया। लेकिन अल्लाह ताला ने उस आग को हुक्म दिया तो वो आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर बेअसर हो गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं जितने दिन आग में रहा उस वक्त तक मैं अल्लाह ताला की ख़ास रहमतों में था और इस जैसा सुकून मुझे पहले कभी नहीं मिला। चुनांचे जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस आग से बाहर आए तो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूदियों को
ایک بار پھر حق کی دعوت دینے لگے اور ایک اللہ کی طرف بلانے لگے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو بار بار سمجھایا اور اپنے کفر و شرک سے رک جانے کو کہا اور ایک اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیا، لیکن نمرود نے اللہ کے ایک ہونے کو انکار کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بحث کرنے لگا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سوال کیا کہ تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ اس پر نمرود گھمنڈ سے مسکرایا اور کہنے لگا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک قیدی کو نمرود نے آزاد کر دیا اور ایک کو پھانسی لگا دیا، اور اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ دیکھو، ایک کو میں نے زندگی دے دی اور ایک کو میں نے موت دے دی۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنی جھوٹی دلیلیں پیش کرنے لگا اور یہ دعویٰ کرنے لگا کہ اصل خدا میں ہوں، معاذ اللہ، بتا تیرا خدا کون ہے؟ تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بدبخت نمرود کی عقل کے حساب سے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو پورب سے نکالتا ہے اور پشچم میں ڈباتا ہے۔ اگر تو سچا خدا ہے تو سورج کو پشچم سے نکال کر دکھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود کا رنگ اڑ گیا اور اس کے پاس بولنے کے لیے کوئی جواب نہ رہا، اور اس طرح نمرود پوری قوم کے آگے ذلیل و رسوا ہو گیا۔ اس کے بعد بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو کئی بار ایک اللہ کی طرف بلایا، لیکن نمرود اپنی سرکشی سے نہ رکا اور اسی طرح اپنے کفر و شرک پر لگا رہا۔ چنانچہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بار بار حق کی دعوت دینے لگے تو نمرود تنگ آ گیا، اور بالآخر تنگ آ کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول کہ اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ چنانچہ جیسے ہی نمرود بدبخت نے یہ بکواس کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام فوراً حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ پیغام سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود کہنے لگا کہ مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے۔ چنانچہ نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی گئی۔ اس بیچ نمرود نے تمام پورب پشچم کے بڑے بڑے جنگجو کو جمع کیا اور بہت سارے ہتھیاروں کو جنگ کے لیے تیار کیا۔ اس طرح نمرود نے جب جنگ کی پوری تیاری کر لی اور اپنی تمام فوج کو جمع کر لیا تو نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو للکار کر کہا کہ ہماری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، تم اپنے رب کی فوج کو بلاؤ۔ چنانچہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے مچھروں کی ایک فوج کو بھیجا۔ ان مچھروں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ ان مچھروں کے اندر سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان مچھروں کی فوج کو نمرودی فوج کے اوپر مسلط کر دیا تو یہ مچھر دیکھتے ہی دیکھتے نمرودی فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون پی گئے۔ تمام نمرودی فوج کی ہڈیاں ہی ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ چنانچہ اس دردناک منظر کو دیکھ کر نمرود اپنے محل کی طرف دوڑا اور اپنی بیوی کے کمرے میں چھپ گیا۔ اسی بیچ ایک لنگڑا مچھر نمرود کے محل میں گھسا تو نمرود نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس مخلوق نے تمام فوج کو مار دیا ہے، اور اسی بات چیت کے بیچ وہ لنگڑا مچھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے نمرود کے ناک میں گھس گیا اور نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹتا تو اس سے نمرود کو اتنی تکلیف ہوتی کہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارتا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ لنگڑا مچھر نمرود کے دماغ میں کئی دنوں تک رہا۔ نمرود نے اپنے محل میں یہ حکم جاری کر دیا کہ جو بھی محل میں آئے وہ نمرود کے سر پر جوتے مارے۔ جوتے مارنے کے بعد نمرود کو تھوڑی دیر کے لیے آرام محسوس ہوتا، لیکن کچھ دیر بعد ویسے ہی تکلیف محسوس ہونا شروع ہو جاتی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک حقیر اور لنگڑے مچھر سے نمرود کو سزا دی۔ یہ تکلیف کی وجہ سے اپنے سر کو سلاخوں کے ساتھ پیٹتا رہتا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے نمرود کو عبرتناک موت دی، اور وہ نمرود جو خدائی کا دعویدار تھا وہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارتے مارتے مر گیا۔ اس قدر دردناک موت دے کر اللہ تعالیٰ نے نمرود کو رہتی دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا۔ اس بات کے اندر کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی وحدہ لا شریک ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ میرے دوستو، جب بھی کوئی اللہ تعالیٰ کی ذات کو للکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی حقیر مخلوق کے ذریعے اس کو عبرت کا نشان بناتا ہے اور اس کو ہلاک کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں عاجزی اور انکساری کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو یہ تھا دوستوں ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا نمرود بادشاہ کے اوپر، کتنا ظالم بادشاہ تھا، کتنا ظلم کیا اس نے بے پناہ مسلمانوں کے اوپر۔ دنیا میں 4 بادشاہ ایسے گزرے جنہوں نے پوری دنیا میں حکومت کی، ان میں سے 2 تھے، ایک ذوالقرنین، ایک اور پیغمبر تھے، نام کا بھی بھول گیا ابھی،
اور یہ 2 بادشاہ ایسے تھے جو بہت ہی ظالم تھے، مسلمانوں کے پکے دشمن. تو ان کا دیکھا ہم نے کیسا خاتمہ ہوا. ایک مچھر کے ذریعے سے بتائیے اللہ نے اس کو موت دے دی، ایک مچھر کے ذریعے. ہاں وہ دوسرے بادشاہ تھے سلیمان علیہ السلام، جنہوں نے پوری دنیا میں حکومت کی. سلیمان علیہ السلام اور ذوالقرنین، یہ 2 بادشاہ تھے جو پوری دنیا میں حکومت کی، اور 2 یہ بادشاہ تھے جو خراب، جیسے نمرود. تو نمرود بادشاہ کو ایک مچھر نے بتائیے ہلاک کر دیا. تو امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو بہت انٹرسٹنگ تھی. اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر ضرور کریے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.